فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صلوات بر محمد وآل محمد. میں کوئی اصرار نہیں کرتا، لیکن پڑھنے والے کو تھوڑا تقویت مل جاتی ہے اگر اس کے سامنے کچھ لوگ رہتے ہیں، تو آواز تو جہاں آپ بیٹھے ہیں وہاں جا سکتی ہے، تو آپ کو سننے میں پرابلم نہیں ہے، بٹ مجھ کو تھوڑا طاقت مل جائے گی اگر میرے قریب آ جائیں گے آپ. صلوات بر محمد و آل. میں نے جس آیہ کریمہ کی تلاوت کی ہے، اور انشاءاللہ رات کی مجلس ملا کر کے سب مکمل ہوگا، یہ دو دن جو عفو اور بخشش پر گفتگو ہوئی وہ بھی اصل موضوع سے خارج نہیں تھی، تو اس کو انشاءاللہ رات میں کنکلوڈ کیا جائے گا. تیسرا مقدمہ اس وقت ہو جائے، دو تو ہو چکے عفو اور بخشش کے سلسلے میں. ارشاد ہوتا ہے جو آیہ کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے، حضرت حق جل وعلا فرماتے ہیں کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہارے ہی میں سے تمہارا جوڑا پیدا کیا ہے. کیوں؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. دیکھیے ماشاءاللہ آپ بھی قوم سے فارغ ہیں. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا نہیں، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ اس نے تمہارے ہی نفس میں سے تمہارا جوڑا پیدا کیا تاکہ تم اس کے ذریعے سے سکون حاصل کر سکو. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اسی اللہ نے تمہارے درمیان، یہ مراد صرف میاں بیوی ہیں، بقیہ سے مطلب نہیں ہے، اس لیے کہ آیت کیا کہتی ہے کہ ہم نے جوڑا پیدا کیا، تو اس جوڑے کی بات ہے. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اسی اللہ نے تم دونوں کے درمیان یا تم سب کے درمیان محبت، مودت اور رحمت قائم کی. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٌ، اگر غور کرنے والے لوگ ہوں تو اس کے اندر بھی اللہ کی نشانی پائی جاتی ہے. کیسے اللہ کی نشانی پائی جاتی ہے؟ اس کا جواب اس روایت سے ملتا ہے کہ جہاں ایک شخص نے ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق سلام اللہ علیہ سے سوال کیا،
देखिए आज में और उस जमाने में थोड़ा सा डिफरेंस ये था है कि आज तो ये है कि आदमी कॉलेज में पढ़ता है, यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, एक दूसरे को जानते हैं, या अगर नहीं भी जानते हैं, माँ बाप ने जो है वो तय कर दिया है, तो फिर साल 6 महीना एक्ट करके पहले एक दूसरे को समझते हैं, उसके बाद फिर शादी होती है, फिर रुखसती होती है। लेकिन पहले पुराने जमानों में ये सिस्टम नहीं था, ना लड़की लड़के को जानती है, ना लड़का लड़की को जानता है, माँ बाप ने खुद जो है वो देखा, तय किया, डिसाइड किया, शादी हो गई। अब शादी से पहले एक दूसरे से कोई मुलाकात हो सकता है, इसमें कुछ बुजुर्ग हो उनके साथ भी यही केस हुआ हो। देखिए ये मुस्कुरा, इसका मतलब इनके साथ भी यही केस हुआ, तो कुछ नहीं पता था, अचानक शादी हो गई। लेकिन नतीजा क्या होता है कि शादी हुई, रुखसती हो गई, जिससे कोई मुलाकात नहीं, कोई जान पहचान नहीं, सुबह होने के बाद पता चला कि सबसे ज्यादा मोहब्बत आपस में इन्हीं दोनों को है। तो शख्स ने आकर के पूछा इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से इसकी वजह कि मौला शादी होती है, हम एक दूसरे को जानते तक नहीं है, एक दूसरे की शक्ल तक नहीं देखी है, लेकिन बाद शादी के मालूम हुआ कि जितना हम एक दूसरे को चाहते हैं उतना किसी तीसरे से मोहब्बत ही नहीं है, इसके पीछे राज क्या है? इमाम ने इसी आयत की तिलावत की, कहा क्या तुमने कुरान की यह आयत नहीं पढ़ी कि अल्लाह फरमाता है कि वजअला बैनकुम मवद्दतन वरहमा, कि तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत अल्लाह ने डाली है। तो इसका मतलब एक नुक्ता यह भी समझ में आता है कि अगर कहीं मियां बीवी के दरमियान इख्तलाफ है तो इसका मतलब खुदा के नजदीक यह जोड़ा महबूब नहीं है, वरना वो मोहब्बत डालता इन दोनों के दरमियान। सलावात बर मोहम्मद व आल मोहम्मद। ये तो हो गई, यहां वो नहीं है जिनका मैटर है, रऊफ साहब है ना, चले गए कहीं, इसलिए कि लड़कों की बात को मान के एक घंटा पढ़ देना फिर आपकी गाली खाना है, आप लोग क्या फरमाते हैं इसके बाद खाना है, कितनी देर में उतर जाना चाहिए हमको। इसलिए जिस आदमी के पास मोबाइल या किताब होती है उसके लिए टाइम का कोई मैटर नहीं है, समझ गया। लेकिन मेरी नीयत है 2:05 के आसपास की, क्या ख्याल है आप लोगों का? तो आधा घंटा हो जाए काफी है, या कम करें या बढ़ा दें, जो फरमाइए काफी है। समझ में आया? पब्लिक कह रही काफी है। सलावात दर मोहम्मद आल। लिहाजा आप 2-3 हदीसें जल्दी जल्दी सुन लीजिए, इंशाल्लाह रात में। पैगंबर फरमाते हैं कि मन अहब अन यल्कल्लाह ताहिरन मुतहरा, अगर किसी को ये ख्वाहिश है कि वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो पाक व पाकीजा, साफ सुथरा, तो क्या करना चाहिए उसको? हजरत ने फरमाया फलयुल्कहु बिज़ौजा, तो खुदा की बारगाह में हाजिर हो जौजा के साथ, यानी शादी कर लो। क्या मतलब हुआ इसका? पैगंबर ने क्या फरमाया, अगर कोई शख्स चाहता है कि अल्लाह की बारगाह में पाक व पाकीजा हाजिर हो तो उसको हाजिर होना चाहिए किस आलम में? कि शादीशुदा हो, जौजा हो। इसका मतलब क्या हुआ? बकौल हमारे उस्ताद के जुमला अच्छा कहते थे कि मुमकिन है आप मोमिन हैं, आप मुत्तकी हैं, आप परहेजगार हैं, आपने गुनाह नहीं किया है, सब अपनी जगह दुरुस्त, लेकिन जब तक इंसान शादी नहीं करता है तब तक जहन में तहारत नहीं आती है। तहारत कब आएगी? जब शादीशुदा हो जाओगे। शायद इस तरफ रसूलुल्लाह का इशारा हो कि अगर किसी को यह शौक है कि अल्लाह की बारगाह में पाक व पाकीजा हाजिर हो तो क्या होना चाहिए? सलावात बर मोहम्मद व आल मोहम्मद। पैगंबर ही फरमाते मा बुनिया फिल इस्लाम बिना उन, इस्लाम में कोई इमारत ऐसी नहीं है जो शादी से ज्यादा महबूब हो खुदा को, कोई बुनियाद ऐसी नहीं है जो अल्लाह को महबूब हो, काहे से? मिनत तजवीज,
زیادہ محبوب ہو شادی سے. یعنی سب سے زیادہ اگر اللہ کو کوئی چیز پسند ہے تو وہ کیا ہے کہ ہمارے بندے شادی شدہ ہوں. اب یہ شادی کب کرنی چاہیے؟ سوال دوسرا یہ ہوتا ہے جو ہمارے سماج میں اللہ کا شکر ہے آپ کے ہاں وہ چیزیں نہیں ہیں, لیکن ہم جو اور زمانہ دیکھ رہے ہیں تو ابھی ذرا کچھ کرنے لگیں, ابھی ذرا جاب ہو جائے, ابھی کیا ابھی تو 20 سال کی ایج کل ہے. یہ چیزیں ہمارے سماج میں ہیں. اسلام نے کیا گائیڈ لائن دی ہے ہم کو شادی کے سلسلے میں؟ چنانچہ فرماتے ہیں کہ اے ایما شابون, جوان, تزوج فی حداثت سن. دیکھیے کوئی ایج تو نہیں بیان کی گئی ہے. یوں اگر ہم دیکھیں گے تو رسول اللہ کی شادی ہوئی ہے 25 سال کی ایج میں, امیر المومنین کی شادی ہوئی ہے قائم ہے 25 سال کی ایج میں. یوں جو روایتیں آپ دیکھیں گے تو وہاں کوئی ایج نہیں ہے کہ 20 سال میں, 21 سال میں, 22 سال میں ہونا چاہیے. لیکن جو لفظ ہے اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایز سون ایز پاسبل آدمی کو اپنے بچوں کی شادی. بلکہ ایک روایت میں الگ سے کہہ دوں, بھول نہ جاؤں, ایک روایت یہاں تک کہتی ہے کہ اگر ماں باپ اس قابل ہیں کہ بچوں کی شادی کر کے ان کا خرچ اٹھا سکتے ہیں. فرض کیجئے ابھی ہمارا بچہ انٹرمیڈیٹ میں پڑھ رہا ہے تو کوئی جاب تو نہیں کر رہا ہے, اس کو خود اپنا جیب خرچ مجھ سے چاہیے, بٹ میں اس قابل ہوں کہ اس کا خرچ, اس کی بیوی کا خرچ بھی اٹھا سکتا ہوں, تو دین کہتا ہے کہ آپ اگر اس لائق ہیں تو آپ کر دیجئے, نہیں کریں گے تو. اب جو میں ایگزیکٹ ترجمہ کروں گا آپ تک کہ اگر اذا حدث حادثہ, اگر کوئی گھٹنا گھٹتی ہے تو ان بچوں کے ساتھ ساتھ اس گناہ میں ماں باپ بھی شامل مانے جائیں گے. صلوات در محمد, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اگر بچوں سے کوئی گناہ ہوتا ہے تو اس گناہ کی ذمہ داری کس پر آئے گی؟ مسٹر باپ پر آئے گی. چنانچہ پیغمبر فرماتے ایما شاب تزوج فی حداثت سن, اگر کوئی جوان اپنی ابتدائے جوانی میں, شروع جوانی میں, ابتدائے سن میں شادی کر لیتا ہے, اج شیطانو, تو شیطان کی چیخ نکل پڑتی ہے اور کہتا یا ویلہ اسما من دین, ارے باپ رے باپ, اس نے تو اپنا دین بچا لیا مجھ سے. شادی نہ ہوئی ہوتی تو میں کچھ اس کو اپنا اکساتا رہتا, کچھ تو گناہ کرتا, لیکن اب تو شادی کر کے اس نے اپنا دین مجھ سے بچا. اسی طرح کی دوسری روایت ہے, پیغمبر فرماتے ہیں ما من شاب بن تزوج فی حداثت سن, جو بھی جوان ابتدائے جوانی میں شادی کر لیتا ہے اج شیطانو, اس کا شیطان چیخ پڑتا ہے اور کہتا ہے یا ویلہ باپ رے باپ, باپ رے باپ, اسما منی ثلثی دین, اس نے تو اپنا دو تہائی دین بچا لیا. فلیتق اللہ العبد فی الثلث الباقی, ون تھرڈ جو بچا ہے اب اس پہ ڈرو, بقیہ دو ٹو تھرڈ تو تمہارا دین شیطان سے محفوظ ہو گیا ہے. یا دوسری روایت میں پیغمبر فرماتے ہیں اذا تزوج العبد, جب بندہ شادی کرتا ہے فقد استکمل نصف دین, گویا اس نے اپنا آدھا دین, بولیے, مکمل کر لیا ہے. فلیتق اللہ فی النصف الباقی, اب وہ اللہ سے گڑ گڑائے بقیہ آدھے کے لیے. من تزوج فقد اعطی نصف العباد, جس نے شادی کی اس کو آدھی عبادت کا ثواب تو حاصل ہے. صلوات بر محمد و آل. کیسے؟ اب یہاں وہ جو روایت ہے پیغمبر فرماتے ہیں المتزوج النائم, شادی شدہ آدمی اگر سو رہا ہے, محمد رضا نام ہے تمہارا نا, تمہارے چھوٹے بھائی کا, زیغم, علی زیغم, اب سنیے صاحب, تو محمد رضا کی پرسوں شادی ہو جائے گی, علی زیغم بیچارے ابھی, یا علی مدد, اللہ جو چاہے. اب پرسوں کے بعد دونوں بھائیوں میں ڈفرنس کیا ہوگا یہ سنیے آپ. صلوات بر محمد و آل.
پیغمبر فرماتے ہیں المتزوج النائم افضل عند اللہ من الصائم القائم العزب. محمد رضا اگر سو رہے ہیں پرسوں کے بعد تب بھی افضل ہے ان کا سونا علی زیغم کے روزے سے عبادت سے. صلوات بر محمد. وعد سمجھ میں آیا؟ شادی شدہ آدمی کی نیند افضل ہے کنوارے کی عبادت اور روزے سے. امام صادق سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں ان رکعتین یصلیہما رجل متزوج. دو رکعت نماز اگر شادی شدہ انسان پڑھتا ہے افضل من رجل یقوم لیلہ, اس انسان سے یعنی علی زیغم سے افضل ہے محمد رضا کی دو رکعت علی زیغم کے کاہے سے. یقوم لیلہ پوری رات عبادت کرے, ویصوم نہار پورا دن روزہ رکھے. کنوارے کا ایک طرف, شادی شدہ کی دو رکعت نماز. صلوات بر محمد. وار غور فرمایا آپ نے, یہ تو یہ ہوا. دوسری روایت میں ہے کہ رکعتان یصلیہا متزوج, دو رکعت اگر شادی شدہ پڑھتا ہے افضل من سبعین رکعہ یصلی غیرہا غیر متوزہ, 70 رکعت کنوارے کی نماز سے افضل ہے شادی شدہ کی. علی زیغم کی 70 رکعت, محمد رضا کی پرسوں کے بعد سے بولیے دو رکعت. صلوات بر محمد. وعا اب آئیے ایک دو روایت اور سنا دیتا ہوں. دو بجنے والا ہے, 15 منٹ ہو گیا, 5 منٹ. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, کبھی کبھی آدمی کیا کرتا ہے, ابھی کچھ کرتے نہیں ہیں, یہی بات تھی نا. امام رضا علیہ السلام نے فرمایا ان رأتن سألت ابا جعفر علیہ السلام. کبھی کبھی آدمی سمجھتا ہے ہم عبادت میں ہیں, شادی کیوں نہیں کر رہے, کہ عبادت میں ہیں. خب رسول اللہ سے زیادہ عبادت کریں گے آپ, مولا کائنات سے زیادہ عبادت گزار ہیں آپ. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں ان امرأة سألت ابا جعفر علیہ السلام, ایک عورت نے امام باقر علیہ السلام سے پوچھا, فقالت اصلحك اللہ انی متبتلتن, مولا میں متبتلہ ہوں. امام نے کہا واٹ واٹس متبتلہ, یہ متبتلہ کیا چیز ہے؟ فقال وما التبتل عندك, یہ تبتل کیا چیز ہے, متبتلہ کیا مطلب ہوا؟ قالت لا اريد التزويج ابدا, مولا میں شادی نہیں کرنا چاہتی ہوں, بس اللہ کی عبادت کروں گی. قال ولم, امام نے پوچھا کیوں, ریزن. قالت التمس في ذلك الفضل, میں اس طرح سے فضل حاصل کرنا چاہتی ہوں عبادت خدا کر کے. فقال, امام نے فرمایا انصرفی, جائیے. بڑی آئی فضیلت حاصل کرنے والے, فاطمہ سے زیادہ صاحب فضیلت ہے کوئی. صلوات بر محمد. وعا یہ تو ہو گئی شادی کی فضیلت, اور اب ذرا کنوارے پن کی جو ہے وہ دقتیں سن لیجئے. اللہ سب کو محفوظ رکھے. پیغمبر نے فرمایا شرار و موتاکم العزاب, تم میں بدترین مردے کنوارے ہیں. رزال و موتاکم العزاب, پھر وہی لفظ بدلا ہوا ہے, بدترین مردے کون ہیں؟ کنوارے ہیں. شرارکم عزابکم, معنی سب کے وہیں, حدیث الفاظ ذرا ذرا سے بدلے ہوئے ہیں. وارادل موتاکم العزاب, پسترین بدترین مردے کون ہیں تمہارے جن کی شادی نہ ہوئی ہو. پیغمبر فرماتے ہیں شرارکم عزابکم, بدترین مردے تمہارے, بدترین لوگ, وہ تو مردوں کی بات ختم, بدترین لوگ تمہارے کون ہیں؟ کنوارے ہیں. رکعتان من متاہل
خير من 70 ركعة من غير متأهل. شادی شدہ کی دو رکعت بہتر ہے غیر شادی شدہ کی بولیے 70 رکعتوں سے. تو یہ چند حدیثیں نقل کی. اب اس ذیل میں انشاءاللہ رات میں کچھ گفتگو ہوگی, اور پھر اس کے بعد کل پرسوں کی جو دو مجلسیں ہیں آف والی, کل ملا کر کے پھر انکلیوڈ ہوگا کہ ہمارے گھر کا ماحول کیسا ہونا چاہیے شادی کے بعد, وہ انشاءاللہ رات میں. صلوات بر محمد و آل محمد. تو اللہ نے آسمان پر تو نکاح پڑھ ہی دیا تھا, یہ تو آپ جانتے ہی ہیں. اس کے بعد جبریل آئے, اور جبریل نے آ کے رسول اللہ سے کہا کہ صاحب زوج النور بالنور, آپ نور کی شادی نور سے کر دیجئے, ہم وہاں تو کر چکے ہیں مگر جو ہے وہ آپ اس کا ڈیمو یہاں دکھلا دیجئے. خیر صاحب وہ نکاح بھی ہو گیا مگر رخصتی نہیں ہوئی. تو اب لوگوں نے جو ہے وہ کہنا شروع کیا کہ علی بات کرو رسول اللہ سے رخصتی ہو جائے, بات کرو رسول اللہ سے رخصتی ہو جائے. تو خیر جو ہے وہ بڑے کہنے وہنے کے بعد, غیرت دار بہت تھے مولا, آج کل کے لڑکوں کی طرح تھوڑی ہے کہ صاحب جو ہے وہ بیٹھ کے ٹہلا رہے ہیں, مولانا وسیع حسن صاحب سے گاڑی میں بیٹھ کر کے جو دنیا بھر کی باتیں کر رہے ہیں. جی مولا امیر المومنین گئے رسول اللہ کے پاس بیٹھے رہے, بس حضرت سمجھ گئے کہا رخصتی کے لیے آئے ہیں. جی اب پتہ نہیں جی کہا بھی کہ نہیں کہا, سکوت سے سمجھ گئے. تو کیا ہے آپ وہ پوری داستان آپ ایک چیز سنانا چاہتا ہوں, وہ پوری داستان آپ کے ذہن میں ہے. تو ایک مجاہد آدمی کو تلوار کی تو ضرورت ہی ہے, سواری بھی چاہیے آنے جانے کے لیے, مگر یار بہادر آدمی ہو تم کو زرہ ویرا کی کوئی ضرورت تو ہے نہیں, اس کو بھیج دو. تو بعض روایتوں میں ہے 480 اور بعض روایتوں میں ہے 500 درہم میں وہ زرہ بکی, لا کے مولا نے پیغمبر کے ہاتھ میں رکھ دیا, اس کا کچھ حصہ نکالا اور یہ ابو بکر وغیرہ کو دیا. رسول اللہ نے کہ جاؤ بھائی کچھ اس کا سامان وان جو ضروری سامان ہوتا ہے, پوری لسٹ موجود ہے کتابوں, خرید کے لے آؤ. اب معاملہ تھا ولیمے کا, صلوات بر محمد وآل, اس کو سنانا اور بات تمام. معاملہ کاہے کا تھا؟ ولیمے کا. تو ایک زیرہ بیچ کے 500 روپے تو آئے ہیں. تو پیغمبر نے کہا بھائی کیا ہے, اب تھوڑا میں کنفیوز ہو رہا ہوں لیکن آدھا میں آدھا آپ کا چکر ہے. تو صاحب میرے پاس اچھا ایک کام کرو, روٹی کا انتظام میں کر دیتا ہوں, کھجور اور روغن کا انتظام تم کر دو, یا اس کا الٹا. میں نے کہا مس میں کر رہا ہوں کہ مثلا روٹی کا انتظام میں کر دیتا ہوں, کھجور اور روغن کا تم کر دو, یا کھجور روغن میں کر دیتا ہوں روٹی کا تم کر دو. خیر صاحب وہ دونوں چیزیں آ گئیں. یعنی یہ آج تک نہیں سنا ہوگا آپ نے کہ ولیمہ جو ہے دونوں طرف سے مل کر کے کامن ہو جائے. آج اگر کوئی کامن ولیمہ کرتا ہے لڑکی لڑکے والے مل کے, تو آپ اس پر تبصرہ نہ کیجئے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مولا کر چکے ہیں, صلوات در رسول اللہ کر چکے ہیں, صلوات در محمد. خیر صاحب ہو گیا. تو اصحاب بیچارے بیٹھے, اب وہ صاحب کھجیروں سے بیج بیج نکالا گیا, خود رسول اللہ نے آستین چڑھائی اور وہ روغن جو ہے اس میں ڈالا کائے میں کھجور میں, اور اس کو پیغمبر نے خود اپنے ہاتھ سے خوب ملایا, وہ حلوہ تیار ہو گیا, روٹی آ کے رکھ گئی ہے. اب پیغمبر نے کہا علی جس کو تم کو بلانا ہو بلاؤ. تو جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں وہ تو دیکھ رہے ہیں, جو لوگ آگے بیٹھے ہیں ذرا مڑ کے مسجد دیکھ لیجئے ایک بار, ماشاءاللہ الحمدللہ فل ہے, ہے نا, اس سے بھی زیادہ وہ فل رہی ہوگی مسجد نبوی. روایت کہتی ہے کہ مولا کائنات آئے مسجد میں فل. اب مولا تو یہ نہیں کر سکتے بھائی آپ آئیے گا, اوے آپ آئیے گا, آپ آئیے گا. مولا نے کہا مجھے غیرت محسوس ہوئی کہ میں اس پبلک میں کچھ کو کہوں اور کچھ کو نہ کہوں, اور سب کو کہتا ہوں تو اپنے یہاں انتظام کتنے کا ہے وہ پتا ہے, لہذا میں مسجد سے نکل گیا, میں نے کسی سے نہیں کہا.
मस्जिद के बाहर कोई चबूतरा टाइप का था ऊंचा सा, वहां जो है वो मौला ने जाकर भाई हमारा वलीमा है आप लोग आइए, एक जनरल बात कहे, किसको कहे कि आप मत आइए, तो आम ऐलान कर दिया। अब पब्लिक जो है, अब किताब की बात नहीं मैं अपनी अकल से कह रहा हूं, पब्लिक के जहन में दो तरह की पब्लिक हो गई, एक वो जिसको अगर अली से थोड़ा सा प्रॉब्लम भी है फिर भी वो रसूलुल्लाह की खातिर कि भाई रसूलुल्लाह की बेटी के जो है वो शादी है, एक ही लड़की है, चलो कुछ मौला की मोहब्बत में। जो तारीख और रिवायत कहती है वो ये है कि 4000 4000 आदमी आ गए, अब क्या होगा है? पैगंबर ने मौला को देखा, कह लगे कि टेंशन मत लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं निकालता हूं, तुम लोग सर्व करो। और खुद रसूलुल्लाह, इतना सा पतीला है उसमें हलवा, इतनी सी रोटी, मगर रसूलुल्लाह निकालते जा रहे हैं और ये अस्हाब और मौला ये लोग सर्व कर रहे हैं। 4000 के 4000 आदमियों ने खा लिया और वो खाना वैसे ही का वैसे ही। फिर पैगंबर ने फरमाया, जाओ भाई हमारे यहां अजवाज के यहां से बर्तन ले आओ, जो लेडीज नहीं आई हैं उनका भी ले जाओ। इस तरीके से मौला कायनात का वलीमा हुआ। किससे शादी हुई मौला की है? जो उस जमाने में दुनिया की सबसे मालदार तरीन मां की बेटी एक, और दुनिया के सबसे अफजल इंसान की बेटी दो, उनसे बड़े बाप की बेटी कोई नहीं है और उनसे ज्यादा मालदार मां की बोलिए बेटी कोई नहीं है। लेकिन ऐसे घर की बीबी अमीरुल मोमिनीन के यहां आई हैं, अब वो वक्त नहीं मैं उस तफसील में जाऊं, मगर रिवायत कहती है कि एक दिन ये क्या फरमाइश करती कि मुझको क्या चाहिए, बीमारी में जब बिस्तर पर आ गई तो एक दिन खुद अमीरुल मोमिनीन सराहने आके बैठे, फरमाते हैं फातिमा जब कोई बीमार होता है उसको कुछ खाने की ख्वाहिश होती है, आपको कोई ख्वाहिश आरजू तमन्ना हो तो फरमाइए। हम अपनी बेटियों को क्या समझा के भेजते हैं, रसूलुल्लाह ने अपनी बेटी को क्या समझाया? नहीं कहूंगी। क्यों? कहा इसलिए कि मेरे बाबा ने मना किया। क्या फरमाया? कब बाबा ने कहा बेटी शौहर के घर जाना तो उससे कोई फरमाइश मत करना। वाकया मशहूर है लेकिन इस कैमरे को देख करके मैं इसको रिकॉर्ड करवाना चाहता हूं कि हर आदमी अपनी शादी के बाद अपने होने वाले प्रोग्राम्स को बाद में देखता है, तो ये मियां बीवी जब इस वाकये को देखें तो इस पर अमल करने की कोशिश करें ताकि इनकी जिंदगी गुलजार बने, सलावत दर मोहम्मद व आले मोहम्मद, वरना वाकया मशहूर है। मेरे बाबा ने मना किया है इसलिए मैं फरमाइश बोलिए नहीं करूंगी। मौला ने कहा ठीक है, लेकिन अब मैं आपसे ख्वाहिश कर रहा हूं, कुछ तो बोलिए, दिल चाह रहा होगा। तो एक तरफ बाप का हुक्म था, अब क्या है, शौहर की ख्वाहिश है, कुछ तो कहिए। फरमाया, बहुत मशहूर किस्सा, अगर अनार मिल जाए, फसल तकरीबन करीब खत्म के है, किसी ने बताया शमऊन जो बाहर से भी माल मंगवाता है मे भी उसके यहां हो, हजरत पहुंचे खटखटाया, कहिए अनार है? नहीं साहब खत्म हो गया। मौला पलटने लगे, उसकी बीवी क्या बात, काली थे अनार चाहिए था, कहा मेरे पास है मैं रखे हूं। गई साहब बहुत बढ़िया सा एक अनार लेके आ गए, एक दिरहम उसकी कीमत थी, 10 दिरहम अमीरुल मोमिनीन ने दिया। उसने कहा साहब इसकी कीमत 1 दिरहम है, कहा तेरी बीवी ने छुपाया इसीलिए था ताकि मनचाही कीमत पर बेच सके, मैंने वो कीमत दे दी है। कुछ समझ में आया? फातिमा का मिजाज क्या है? नहीं कहूंगी। पता नहीं अली के बस में है या नहीं है,
علی کا مزاج کیا ہے اگر زبان سے نکل گیا ہے تو ایک کمال 10 میں ملے گا لے کے آؤں گا. اگر ہماری بیٹیاں فاطمہ کی سیرت پر عمل شروع کر دیں اور ہمارے بچے امیر المومنین کی راہ پر چلیں خاندان کتنا خوبصورت گھر ہو جائے گا. صلوات بر محمد و آل. بس تمام. کسی نے پکارا نہیں, کسی نے آواز نہیں دی, آدمی خود کراہ رہا تھا. امیر المومنین مڑ گئے اس طرف, کوئی کھڈر خرابہ ہے, دیکھا ایک آدمی ہے وہاں پڑا ہوا ہے. علی کا نام سنا ہے, مولا کو پہچانتا نہیں ہے, جبکہ آیا ہے مولا ہی سے کوئی کام تھا. کہیے بھیا, کذاب میں پردیسی ہوں, تھوڑی پرابلم تھی, آیا تھا کہ علی سے اپنی پرابلم بیان کروں گا, صاحب نہیں ہو پایا, یہاں بیمار پڑا ہوں. کہا وہ تو چلو بعد کی بات ہے, ابھی بیمار آدمی ہو کوئی خواہش ہو تو بولو, میں کیا کر سکتا ہوں تمہارے لیے. اب قدرت بھی دیکھیے کیسا امتحان. کہا صاحب پتا نہیں کیوں میرا دل بہت انار کھانے کا چاہ رہا ہے. مولا کے پاس انار ہے, فاطمہ نے نہیں کہا, خود نے اصرار کیا, اب کیا کریں. فرماتے ہیں انار ہے میرے پاس مگر میں اپنے بیمار کے لیے لے جا رہا ہوں, ایک کام کرو آدھا تم کھا لو, آدھا میں اپنے بیمار کے لیے لے جاؤں گا. اپنے ہاتھ سے دانے نکالے, مولا کا ہاتھ لگ جائے کسی میں اور اس میں شفا نہ ہو, فرحت نہ ہو, تو اس نے کچھ اپنے کو بیٹر فیل کیا, کہنے لگا اللہ اچھا رکھے وہ آدھا بھی کھلا دو, اب کیا کریں مولا. وہ آدھا بھی کھلا جائے. کتاب کا نام ہے ریاحین الشریعہ فی احوال بانوان شیعہ, اس میں یہ پوری داستان انہوں نے نقل کیا, مرحوم ذبیح اللہ محلاتی, اور بھی کتابوں میں ہے. اب کھلا تو دیا, گھر کیسے جائیں. جناب فاطمہ نے تو کہا نہیں تھا کہ آ کے معذرت کر لیں کہ صاحب جو ہے وہ نہیں ملا, کیا بتائیں, خود اصرار کیا تھا نا. اب یہاں پر وہ لکھتے ہیں کہ امیر المومنین جیسا انسان خود دروازے پہ آ کے کھڑے ہو گئے, اندر جانے کے لیے سوچ رہے ہیں. دروازوں کے بیچ سے پہلے گھر کے اندر کا جائزہ لیا کہ کیا حال ہے, تو کیا نظر پڑی کہ بی بی تشریف فرما ہے, سامنے لگن رکھی ہے انار سے بھری ہوئی. دروازہ کھولا, اندر آئے, جو روایت کا جملہ ہے وہ یہ, آتے ہی دیکھا, فرماتے ہیں یا فاطمہ تو انا لکی ہذا, ارے فاطمہ یہ آپ کے لیے, یہ کہاں سے. فرمایا کہاں سے, کہاں بھی کہاں سے, آپ ہی نے تو بھیجوایا ہے, میں نے بھیجوایا ہے. کہا آپ انار لینے گئے تھے. کہا ہاں. کہا آپ کے جانے کے بعد کسی نے آ کے دروازہ کھٹکھٹایا, اور جب دروازہ کھولا گیا تو اس نے یہ پوری لگن یہی کہہ کے دیا ہے کہ علی نے انار بھیجوائے ہیں. کچھ سمجھ میں آیا؟ صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہا کی ذات مبارک کیا ہے, اگر زبان سے انار نکل جائے اور امیر المومنین نہ لا سکیں, فاطمہ کی زبان خالی نہیں جا سکتی, چاہے بہشت سے رضوان کو لانا پڑے. جس فاطمہ کا یہ مرتبہ ہے اس کے دروازے پر آہا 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 آہا. جس فاطمہ کا یہ, میں یہی کہہ رہا, کتنے احمق تھے یہ لوگ, کتنے بیوقوف تھے یہ لوگ کہ چند دن کی زندگی کی خاطر, آرام کی خاطر, اقتدار کی خاطر, وہ فاطمہ جس کے ذریعے جنت لی جا سکتی تھی, جس کے ذریعے گناہوں کو بخشوایا جا سکتا تھا, جس کی شفاعت سے تمہارا کام ہو سکتا تھا, یہ کتنی بڑی بیوقوفی اور حماقت ہے کہ جس فاطمہ کو ذریعے شفاعت ہو سکتی تھی جنت میں جا سکتے تھے, اس کے دروازے پر آگ, اس کے دروازے پر لکڑی. دق الباب ہوا, بی بی دروازے پر آئی, کیا ہے؟ کہا علی کو گھر سے باہر نکالو. کہا علی نہیں جائیں گے. کہا ہم گھر میں آگ لگا دیں گے. اس گھر کو آگ لگا دو گے جس میں تمہارے نبی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میں کیا نام لوں,
لیکن آپ سوچئے جملہ کتنا بڑا ہے. ایک شخص کہتا ہے و ان و ان, دیکھنے میں تس جملہ ہے و ان. بی بی نے کیا کہا, اس گھر کو آگ لگا دو گے جس میں تمہارے نبی کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. یہ شخص کہتا ہے و ان, ہوا کریں. بولیے, جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو اس کی بیٹی کو یہ جواب, ہوا کریں. اور یہی نہیں, گھر میں آگ لگا دی گئی, دروازے کا کچھ حصہ جل چکا. جب کچھ حصہ جل چکا, روایت کہتی ایک شخص آگے بڑھا اور اتنی زور سے پیروں کو دھکا مارا ہے کہ دروازہ اپنی جگہ سے اکھڑا. آن کے بی بی کے سینے پہ لگا ہے. میں نے کہیں روایت نہیں دیکھی ہے, لیکن بہت عظیم شخصیت ہے. مرحوم آیت اللہ العظمی کمپانی رضوان اللہ علیہ, ان کا مرثیہ ہے شہزادی کے اوپر. اس کا ایک شعر یہ ہے, اور اتنا بڑا عالم بغیر روایت کے یہ شعر نہیں کہہ سکتا. جانتے ہیں کیا فرماتے ہیں, ولست ادری ما قصة المسماری سل صدرها خزینة الاسراری. میں تم لوگوں کو کیا بتاؤں, کیل کا قصہ کیا ہے, اس سینے سے پوچھو جس سینے میں وہ کیل دس گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے, شاید دروازے میں کوئی کیل تھی کہ جب دروازہ اکھڑا, آن کے بی بی کے سینے پہ لگا, وہ کیل صدیق طاہرہ کے سینے میں دھس گئی. کون پڑھ سکتا ہے کتنی تکلیف ہوئی. پیچھے دیوار ہے, سامنے سے دروازہ کچھ دیر تک دبائے رکھا ہے. اللہ اکبر, کتنی تکلیف ہوئی کوئی بیان نہیں کر سکتا. یہ لوگ گھر کے اندر داخل ہو گئے, جیسے ہی در و دیوار کے درمیان سے نکل پائیں اپنا درد بھول گئیں. آخری بات ہے, آ کے امیر المومنین کے سامنے کھڑی ہو گئیں. مت پڑھو کہ کیا ہوا شہزادی کے ساتھ, مت پڑھو. کیوں؟ کہ یہ سب محبان فاطمہ ہیں, ہو سکتا ہے ان کو تکلیف پہنچے, نہ برداشت کر پائے. لیکن پڑھوں گا کیوں؟ اس لیے کہ امام صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے, بتاؤ ہمارے چاہنے والوں کو کہ ہم پر گزری کیا ہے, ورنہ میرے بھائیوں خدا کی قسم یہ روایت پڑھے جانے کے لائق نہیں ہے. تاریخ کہتی ہے ابھی بھی آئی امیر المومنین کے سامنے, آن کے سینہ سپر ہو گئی کہ اتنے میں ایک شخص نے تلوار نکال لی. تلوار کے دستے سے بی بی کے شکم مبارک پر اتنی زور کا وار کیا کہ بی بی کی چیخ نکل پڑی, یا فدت خدینی لقد سقطت ما فی احشائی, فزا مجھے سہارا دے دو, فزا مجھے پکڑ لو, فزا میرا بچہ مر گیا ہے. ادھر سے امیر المومنین چیخے, یا فزت ادرکی مولا تکی, فزا اپنی بی بی کی خبر لو. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون انا لله وانا اليه راجعون. میں بھی پڑھتا ہوں, میرے ساتھ آپ بھی دہرائیے. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرجهم واحشرنا معهم. پروردگار ہے سورہ حمد و توحید و صلوات اور اس مجلس عزا کا ثواب مرحوم رضا حسین محمد علی وسایہ جملہ مؤمنین و مؤمنات اس مجلس میں جو لوگ موجود ہیں ہم سب کے بزرگوں کی روحوں تک پہنچا دے، ان کے گناہوں کو بخش دے، جوار معصومین میں جگہ کرامت فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.